विश्वनाथ प्रताप सिंह ने वजारत उज़्मा संभाली तो इन्हें कश्मीर फाइल विरसे में मिली। ये वही कश्मीर फाइल थी जो 1947 से चली आ रही थी। इसमें इस नवाब राय के लिए लॉर्ड माउंटबेटन के वादे भी थे और जवाहरलाल नेहरू की कस्में भी। इसमें यह भी दर्ज है कि पंडित जी ने इन कस्मों को क्यों तोड़ा। अब यह फाइल जो पंडित जी के हाथों बनी थी राजा जी के हाथ में थी। राजा विश्वनाथ प्रताप सिंह को कश्मीरी पंडित नेहरू के नजरियात भी विरसे में मिले थे। ये जरूर था कि उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला और मौजूदा वजीर आजम ने कांग्रेस छोड़ दी थी, लेकिन नेहरू और इंदिरा गांधी की शख्सियत अब भी इनके जेहन पर छाई हुई थी। नेहरू के बारे में कहा जाता था कि वो कश्मीर के आशिक थे, लेकिन राजा साहिब की बात मुख्तलिफ थी। इनमें और नेहरू में बड़ा फर्क यही था कि नेहरू कश्मीरी थे, जबकि वीपी सिंह ने कश्मीर में जन्म नहीं लिया था। इसके बायस कश्मीर इनके लिए जज्बाती अहमियत नहीं रखता था। हाँ, इसे सियासी अहमियत जरूर हासिल थी। नए वजीर आजम के ये नजरिया सबको मालूम थे कि मसला कश्मीर पर अब कोई जंग नहीं होनी चाहिए। सब जानते थे कि राजा साहिब को जंगी तैयारियों में कोई दिलचस्पी नहीं। नेहरू खानदान की गुलामी का तोप भी अब इनके गले में ना था। ऐसा फैसला जो बड़े सगीर पर जंग के साये हमेशा के लिए फना कर सके, अवाम की खुशहाली का बाइस बने, पूरे खित्ते में तरक्की की रफ्तार 1000% तेज कर दे। लेकिन राजा विश्वनाथ प्रताप सिंह वजीर आजम हिंद ने फाइल पर ऐसा कोई फैसला नहीं लिखा। उन्होंने वही फैसला किया जो हिंदू इंतहा पसंदों के खौफ से कोई और भी कर सकता था। कोई ऐसा शख्स जो तारीख से वाकिफ ना हो, जंग की होनाकियों की खबर ना रखता हो और जो आजादी की जिद्दोजहद से नाबलद हो। एक फैसला हरी सिंह ने किया था, एक शेख अब्दुल्ला ने और एक फैसला वीपी सिंह कर रहे थे। कश्मीर भारत का अटूट अंग है। वजीर आजम भारत ये पॉलिसी जारी रखने की हदायत लिखकर गांधी जी की तस्वीर की तरफ देखने लगे। बराबर ही पंडित नेहरू की भी तस्वीर थी। मानी वीपी सिंह को फाइल में नेहरू का वही वादा नजर आ गया जिसको खुद नेहरू ने तोड़ा, शास्त्री ने जिसकी खिलाफवर्जी की और जिसको इंदिरा गांधी ने फरामोश कर दिया। नेहरू ने 1 मई 1954 को स्टेटस मैन के नामनिगार से कहा था, जहां तक कश्मीर के सिलसिले का ताल्लुक है वो अब भी अक्वामे मुत्तहिदा के एजेंडे पर पूरी तरह मौजूद है, इसलिए हम कश्मीर के बारे में अपने तौर पर कोई फैसला नहीं कर सकते और ना ही कश्मीर के बारे में खुद अपनी मर्जी से कोई कानून बनाने, फैसला करने और इकदाम करने के मजाज हैं। वजीर आजम ने फाइल जरा खोली तो पंडित नेहरू की एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आ गई। नेहरू ने 20 अगस्त 1953 को कहा था, कश्मीरी अवाम की राय मालूम करने का सबसे बेहतर और कामयाब तरीका साफ सुथरे और गैर जानबदाराना इस तस्वाब राय का इनकाद है। नए भारतीय वजीर आजम ने एक तवील सांस ली और फाइल बंद कर दी। राजा साहिब मजबूर थे, वो सेक्युलर भारत में कोई ऐसा फैसला नहीं कर सकते थे जिसके तहत कश्मीरी अवाम को इस तस्वाब का हक मिल जाए। वो मजबूर थे हर भारतीय वजीर आजम की तरह। पंडित नेहरू ने जो वादा खिलाफी की थी इसे भी निभाना था और इंतहा पसंद हिंदुओं को भी राजी रखना था। इसी सबब नए वजीर आजम ने वही फैसला किया जो राजीव गांधी ने किया था कि कश्मीर को हर कीमत पर भारत में शामिल रखा जाए। मुफ्ती सईद को भारत का वजीर दाखिला मुकर्रर किया गया तो पूरा खानदान खुशी से नाच उठा। इस रोज मुफ्ती सईद की 22 साल बेटी रबिया मुफ्ती खास तौर पर बहुत खुश थी। इसके संजीदा मतीन चेहरे पर फूल खिले हुए थे, इसकी आंखें चमक रही थी। अब आप कश्मीर में होने वाला जुल्म बंद करा सकते हैं, रबिया ने एक बार फिर वही बात की जिसका जवाब वजीर दाखिला बार बार टाल रहे थे। दोनों ड्राइंग रूम में थे जिसके बाहर ब्लैक कैट नामी कमांडोज का सख्त पहरा था। मुफ्ती सईद के वजीर दाखिला बनते ही इनकी हिफाजत की जिम्मेदारी भारतीय कमांडोज ब्लैक कैट ने संभाल ली थी। ये अपनी फुर्ती महारत और सफाकी के लिए भारतीय हल्कों में मशहूर और कश्मीरियों में बदनाम हो चुके थे। क्यों बाबा, मैंने ठीक कहा ना, अब आप वादी में होने वाला जुल्म खत्म करा सकते हैं, रबिया मुस्कुरा रही थी। हाँ क्यों नहीं, मुफ्ती सईद ने आखिर सर हिलाकर जवाब दे ही दिया। मेरी पहली तरजीह ये होगी कि अवाम को दहशतगर्दों से निजात दिलवा दें। वजीर आजम ने खास तौर पर मुझे इसी की हदायत की है और मैंने इन्हें मशवरा दिया है कि रियासत जम्मू कश्मीर के मसाइल हल करने के लिए काबीना की एक कमेटी कायम कर दी जाए। आपकी तजवीज बहुत शानदार है, लेकिन मेरी माने तो सबसे पहले वादी से फौजी इनखला की बात करें। फौजी इनखला, मुफ्ती सईद हैरत से बेटी को तकने लगे। जी हाँ, जब तक फौज और पैरामिलिट्री फोर्सेस यहाँ मौजूद हैं, जुल्म खत्म नहीं होगा, रबिया ने जवाब दिया। मगर फौज तो अवाम को जुल्म से बचाने के लिए आई है, वजीर दाखिला का लहजा सर्द हो गया। और वही जुल्म भी कर रही है बाबा, रबिया की आंखें बुझ सी गई। लड़की सुनो, मुफ्ती सईद खड़े हो गए।
آئندہ ایسی بات کبھی زبان پر بھی نہ لانا، فوج ہی ہماری نجات دہندہ ہے۔ تب پھر آپ کے میرے درمیان کافی فاصلہ ہے وزیر داخلہ صاحب، ربیہ نے تلخ انداز میں جواب دیا۔ میں ابھی تک بھارتی فوج کو غاصب اور ظالم سمجھتی ہوں، جبکہ آپ اسے نجات دہندہ قرار دے رہے ہیں۔ مجھے افسوس ہے کہ کشمیر کو آپ کی وجہ سے مزید نئے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں آپ کی بیٹی ہوں بابا، اور صرف یہ درخواست کر سکتی ہوں کہ اگر آپ کو بھی کشمیری عوام کے خلاف استعمال کرنے کے لیے سامنے لایا گیا ہے تو آپ فوراً ہی مستعفی ہو جائیں۔ اسی میں میری، آپ کی اور کشمیر کی بھلائی ہے۔ اس سے قبل کہ مفتی سعید کو جواب دیتے، ربیہ پیر پٹکتی ہوئی کمرے سے نکل گئی، اور وزیر داخلہ یہی سوچتے رہے کہ کیا آزادی کی لہریں اب ان کے گھر کی دیواروں سے بھی ٹکرانے لگی ہیں۔ وادی میں انتخابات کے بعد اب ایک نئی مہم شروع ہو گئی تھی، شراب کے خلاف، فحش فلموں اور ویڈیو کے خلاف۔ یہ مہم کہنے کو اللہ ٹائیگرز کی اپیل پر شروع ہوئی تھی، لیکن مجاہدین کے تمام گروپ اس کے حامی تھے۔ ہر گروپ اس پر عمل کر رہا تھا، اور یہ ٹیپو ہی تھا جس نے شیراز سینما پر کامیاب چھاپا مار کر وہاں پر موجود تمام فلموں کی ریلیں نظر آتش کرا دی تھی۔ اللہ ٹائیگرز والے بہت تیز جا رہے ہیں برادر، سکندر نے ٹیپو کی واپسی پر اس سے کہا۔ وہ جانتا تھا کہ خود ٹیپو شیران خدا کی اپیل پر عمل کر رہا ہے، لیکن اس کی کوشش یہ تھی کہ عسکری شعبہ کے ساتھ ہمہ وقت تیار اور مستعد رہے۔ انہوں نے دو مخبروں کو پھانسی دے دی ہے، ٹیپو نے جواب دیا۔ میری اطلاعات کے مطابق بموں کے کم از کم 30 دھماکے انہوں نے کرائے ہیں۔ تمہیں یاد ہے کہ عامر جمیل، مسعود کامران، غازی الیاس، طارق الاسلام، انجینئر ادریس اور قیصر احمد سبھی 14 اگست کی تقریبات میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ہاں، ٹیپو مسکرا کر بولا، تم ایک شخص کو فراموش کر رہے ہو، سیف اللہ کو۔ وہ واقعی سیف اللہ ہے، سکندر نے بھی مسکرا کر کہا۔ سیف اللہ سے وہ اچھی طرح واقف تھا۔ کالج کے زمانے میں سیف اللہ کی خواہش تھی کہ وہ جج بنے گا، اور اس کی یہ خواہش بڑے عجیب انداز میں پوری ہوئی تھی۔ وہ اللہ ٹائیگرز کا چیف جسٹس تھا، قاضی القضات، اور اس نے مخبروں کے خلاف بڑے تاریخی فیصلے کیے تھے۔ دو بدنام مخبروں کو پھانسی کا فیصلہ اسی نے سنایا تھا، اور یہ وہ مخبر تھے جن کی وجہ سے مجاہدین کو نقصانات اٹھانا پڑے تھے۔ ٹیپو اور سکندر اسی قسم کی باتیں کر رہے تھے کہ زوبی داخل ہوئی۔ اس کے تیور دیکھ کر ٹیپو گھبرا گیا۔ اس نے سکندر اور زوبی کی طرف دیکھتے ہوئے خوفزدہ انداز میں دونوں ہاتھ اٹھا دیے۔ خبردار، اس کے لہجے میں بڑی بے بسی تھی۔ تم دونوں نے اگر لڑنا شروع کر دیا تو آج کسی ایک کی پٹائی کر دوں گا، اس نے کہا۔ مگر ہم لڑتے کب ہیں بھیا؟ زوبی نے بڑی معصومیت کے ساتھ جواب دیا۔ یار، یہ تمہیں اچانک کیا ہو گیا؟ سکندر بھی سر ہلانے لگا۔ ہم کبھی لڑے ہیں کیا؟ نہیں، ٹیپو پریشان سا ہو گیا۔ لیکن کبھی کبھی۔ کبھی کبھی کیا؟ سکندر نے پوچھا۔ کچھ نہیں یار، تم کہو زوبی، کیا خبریں ہیں؟ ٹیپو نے موضوع بدلنے کی کوشش کی۔ خبر یہ ہے کہ بھارتی حکام نے سینما گھروں کے مالکان سے کہا ہے کہ وہ فلمیں دکھاتے رہے، حکومت انہیں سیکورٹی گارڈز فراہم کرے گی، زوبی نے جواب دیا۔ تینوں مان ہی ایسے سنجیدہ ہو گئے جیسے کبھی مسکرائے ہی نہ ہوں۔ سکندر نے سلگڑ سلگاتے ہوئے ہنکارا بھرا۔ مطلب یہ ہے کہ بھارتی افسر اب بے گناہ سیکورٹی گارڈز کو مروائیں گے؟ ظاہر ہے، ٹیپو نے جواب دیا۔ فحاشی کے خلاف مہم میں جو بھی آڑے آیا وہ مارا جائے گا، یہ طے ہو چکا ہے۔ میرا خیال ہے کہ اسی نوعیت کی وارننگ باقاعدہ جاری ہونی چاہیے، تاکہ جو بھی سینما گھروں پر گارڈز کے فرائض انجام دے وہ بعد میں شکایت نہ کرے، سکندر بولا۔ ٹھیک ہے، یہ کام تم ہی کر لو، جامع مسجد کے امام صاحب سے بات کر لو، وہ یہ اعلان لاؤڈ سپیکروں پر کرا دیں گے۔ یہ کام ابھی ہو جائے گا، سکندر نے جواب دیا۔ میرا خیال ہے کہ مغرب سے پہلے پوری وادی میں یہ اعلان ہو چکا ہو۔ سب کی نظریں گھڑی پر جمی ہوئی تھی۔ مجاہدین نے فوری نوعیت کے اعلانات کے لیے جو نظام وضع کیا تھا، اس میں مساجد کو مرکزی اہمیت حاصل تھی۔ عام طور پر سکندر جامع مسجد کے امام صاحب کو فون کر کے ان سے کسی اعلان کی درخواست کرتا تھا، اور پھر یہ اعلان دوسری مساجد میں سنایا جاتا، اور وہ مساجد اپنے طور پر یہ اعلانات شروع کر دیتی تھی۔ اس طرح ایک اذان سے دوسری اذان تک کے وقفے میں اعلان وادی کے گوشے گوشے میں سنا جا سکتا تھا۔ اس نظام کی اہمیت سے مجاہدین وہ جتھیرہ واقف تھے، لیکن ان کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ مساجد کے لاؤڈ سپیکروں کو محض ہنگامی صورتحال میں استعمال کیا جائے۔ موجودہ صورتحال ہنگامی نوعیت کی ہی تھی۔ ممکن تھا کہ ایسے بہت سے پولیس والے جن کے سینما گھروں پر ڈیوٹی لگنی تھی، یہ اعلان سن کر ڈیوٹی سے غیر حاضر ہو جاتے۔ جے کے ایل ایف کے مجاہدین نے وہ اعلان سنا جس میں خبردار کیا گیا تھا کہ
अगर किसी ने भारतीय फिल्में दिखाने वाले सिनेमा घरों को तहफ्फुज़ फराहम करने की कोशिश की तो वो दुनिया में अवाम के कहर और रोज़े क़यामत अल्लाह ताला के कहर से नहीं बच सकेगा। ये ऐलान बहुत वाज़े था। इशफाक मजीद वानी ने भी ऐलान सुना, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। काम बढ़ता ही जा रहा है दोस्तों, इसने हंसकर कहा, अल्लाह टाइगर्स वाले नीचे नहीं बैठ रहे, वो हमेशा ही से ऐसे हैं। JKLF के कमांडर यासीन मलिक ने कहा, अब हमें एक ग्रुप सिनेमा घरों के लिए मखसूस करना पड़ेगा ताकि सिक्योरिटी गार्ड से निपटा जा सके। इसकी फिक्र मत करो, ग्रुप एफ को इस काम पर लगा देंगे, इकबाल गांधरू ने जवाब दिया। शौकत बख्श, अली मोहम्मद मीर और जावेद मीर भी इसकी तायद कर रहे थे। इनका ये अहम इजलास मुश्ताक अहमद लोन की रहायशगाह में हो रहा था। छन्नपुरा में वाक़ इस मकान की हिफाजत के लिए खसूसी इंतजाम किए गए थे। JKLF के तीन कमांडोज मकान के बाहर बजाय धूप में लुत्फानंदोज हो रहे थे, मगर इनकी आंखें अतराफ का बगौर जायजा ले रही थी। हाँ, इकबाल ने जवाब दिया, मुफ्ती सैयद की रहायशगाह का पूरा नक्शा हमें याद है, लेकिन हमने लाल डेड अस्पताल की गलियों तक की तफसीलात हासिल कर ली है। मुझे यकीन है कि डॉक्टर रबिया सईद के अगवा में किसी किस्म की गलती नहीं होगी। मगर ये अगवा नहीं होगा बिरादर, इशफाक मजीद वानी ने संजीदगी से कहा, हमें इस बात पर पूरा यकीन कर लेना होगा कि मुफ्ती सईद की बेटी को चंद दिनों के लिए इसके घर से दूर रखना हमारे मकसद के लिए किस कदर जरूरी है। हम हर कश्मीरी लड़की को अपनी बहन ही की तरह एहतराम करते हैं, लेकिन मुफ्ती सईद की इकदाम तहरीक को नुकसान पहुंचाने का बाइस बन रहे हैं। फिर हमीद शेख, जावेद जरगर, नूर मोहम्मद कलवाल, अल्ताफ भट्ट और शेर खान की मुसलसल हरासत से हमारी अस्करी कार्रवाइयों के लिए नुकसानदेह है। हमने मुफ्ती सईद को बार बार पैगाम भिजवाए हैं कि वो इन कमांडोज को रिहा कर दें, लेकिन बातचीत नाकाम रही है। ऐसा लगता है कि हुकूमत मजीद बड़ा क्रैकडाउन करना चाहती है, हम ऐसा नहीं होने देंगे। किसी लड़की के अगवा से पाकिस्तान और कश्मीरियों को भी सदमा होगा, हमें भी होगा, लेकिन हम बहरहाल मजबूर हैं, वानी ने जवाब दिया। यासीन मलिक ने इस मंसूबे की जुजियात तक तैयार कर ली थी और चंद घंटों बाद इस पर अमल होने वाला था। इस वक्त वो मंसूबे पर आखिरी बार गौर करने के लिए जमा हुए थे। ठीक है, इकबाल ने इशफाक मजीद वानी की सेल्फ लोडिंग राइफल पर हाथ फेरते हुए कहा, चलो एक बार फिर तफसीलात दोहरा लेते हैं। मैं चलती हूँ नरगस, डॉक्टर रबिया सईद ने अपनी शिफ्ट खत्म होते पर मुतबादिल डॉक्टर से कहा, आज बड़ी थकन महसूस हो रही है, ऐसा लगता है जैसे फ्लू मुझे भी शिकार करके लेगा। एंटी एलर्जी ले लो, डॉक्टर नरगस ने मुस्कुराकर कहा। नरगस और रबिया दोनों पक्की सहेलियां थी, दोनों डॉक्टर गुरु की शागिर्द थी और दोनों का ख्याल था कि तिब का पेशा इंसानों की खिदमत करने के लिए बेहतरीन जरिया है। रबिया का तल्लुक एक अहम सियासी खानदान से था, जबकि नरगस मुतवस्सित तबके से तल्लुक रखती थी। रबिया के वालिद की सियासी वाबस्तगी के सबब ही इसने अभी तक अपनी सहेली को यह नहीं बताया था कि वो हुर्रियत पसंदों की मदद करती रहती है। नरगस को डॉक्टर पीरजादा से हदायत मिलती थी, जिन पर वो पैरामेडिकल स्टाफ के ऐसे अराकीन के तारुफ से अमल करती थी जो मुजाहिदीन के हमदर्द थे। दवा खाने से मेरी जान जाती है जानू, रबिया ने बैग कंधे पर डालते हुए जवाब दिया, घर जाकर आराम करूंगी तो तबीयत ठीक हो जाएगी। तुम बेड नंबर 62 का ख्याल रखना, बहुत चिड़चिड़ा हो रहा है, इसके एक्सरे डॉक्टर साहब को दिखा देना, मुझे इसके फेफड़ों में गड़बड़ का यकीन है। खुदा हाफिज, नरगस ने मुस्कुराकर कहा। अब चली जाओ, वरना मैं ये कहकर चली जाऊंगी कि आज रबिया डबल शिफ्ट कर लेगी। रबिया अस्पताल से निकली तो एक गीत गुनगुना रही थी। इसने मुफ्ती सईद के कहने के बावजूद सरकारी कार की सहूलत हासिल नहीं की थी। इसका कहना था कि वो सरकार किसी मेहरबानी की मुस्तहिक नहीं, क्योंकि इसे सरकार की पॉलिसी से इत्तेफाक नहीं। वो मिनी बस के इंतजार में बस स्टॉप पर खड़ी हो गई। बस आ रही है, मुश्ताक लोन ने धीरे से कहा। मिराजुद्दीन मुस्तफा ने जवाब दिया। वो सलीम उर्फ नानजी के साथ खड़ा हुआ इकबाल गांधरू जरा हटकर मौजूद था। तमाम साथी बज़ाहिर बेफिक्र फन का मुजाहरा कर रहे थे, लेकिन वो बेहद चौकस थे। इन्हें अच्छी तरह एहसास था कि आज वो जिस ऑपरेशन पर है इसके मुकम्मल होने पर शदीद रद्दमल जाहिर होगा। तैयार, मुश्ताक लोन ने बस के रुकने से कबल कहा। वो रबिया पर नजर रखे हुए थे। बस में रबिया के सवार होने से कबल मिराजुद्दीन बस में चढ़ गया, जबकि बाकी साथी रबिया के बाद सवार हुए। लालडेड अस्पताल के स्टाफ से बस के रवाना होने के बाद भी वो सब अलग अलग बैठे रहे। फिर जो ही इकबाल ने इशारा किया, मुश्ताक लोन पिस्तौल निकालकर ड्राइवर के सर पर पहुंच गया। मेहरबानी फरमाकर बस नानीपुरा तक ले चलो, इसने नरम लहजे में कहा। पिस्तौल की नाल ड्राइवर की गर्दन पर थी। मगर मैं तो नागाम पहुंचने का पाबंद हूँ, ड्राइवर ने झल्ला कर कहा।
اسے ابھی تک یہ احساس نہیں تھا کہ پستول کی نال اس کی گردن کے درمیان محض نصف انچ کا فاصلہ ہے۔ ہم بھی اپنے مقصد کے پابند ہیں برادر، مشتاق نے جواب دیا۔ اس وقت ربیہ آنکھیں پھاڑے اس کو دیکھے جا رہی تھی۔ پستول دیکھ کر اسے ایک لمحے کے لیے خوف کا احساس ہوا تھا، لیکن پھر وہ مشتاق کے سکون کا احساس کر کے حیرت زدہ ہو گئی۔ ویسے ابھی تک اس کے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ یہ سب کچھ اسے اغوا کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ میں سمجھا نہیں، ڈرائیور بولا۔ میرے ہاتھوں میں پستول ہے جس کی نالی تمہاری گردن سے صرف ایک انچ دور ہے، گڑبڑ کرو گے تو گولی چل سکتی ہے۔ ہماری درخواست مان لو، ناتی پورا چلے چلو پلیز۔ ڈرائیور کے ہاتھ کانپنے لگے، وہ عقب نما میں دیکھے بغیر سب کچھ سمجھ گیا۔ گاڑی اگلے ہی لمحے ناتی پورا کی طرف جا رہی تھی۔ بس قریب آ رہی ہے برادر، یاسین ملک نے اشفاق مجید وانی سے کہا۔ دونوں غلام حسن کے ساتھ ایک نیلی ماروتی کار میں ناتی پورا کے الگ تھلگ اور ویران علاقے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، وانی نے جواب دیا۔ میں ایک بار پھر واضح کر دوں کہ ربیہ سے وہی رویہ اختیار کیا جائے گا جو ہم اپنی بہنوں کے ساتھ اختیار کرتے ہیں، وہی ادب، احترام اور پیار۔ ہمیں علم ہے کہ ربیہ ہمارے لیے بہنوں کی طرح قابل احترام ہے، غلام حسن نے جواب دیا۔ وہ بس کے مزید قریب آنے کا انتظار کرنے لگے۔ انہوں نے آج پہلی بار حکمت عملی تبدیل کی تھی، وہ ربیہ کو اغوا کرنے پر مجبور تھے۔ انہیں بہت قیمت اپنے ساتھی رہا کرانے تھے، اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ کسی ایسی شخصیت کو یرغمال بنا لے جس کی رہائی کے اس بھارتی حکومت ان کے ساتھی کو رہا کرنے پر مجبور ہو جائے۔ سکندر بھائی، کسی گڑبڑ کا خطرہ ہے آج، آصف نے رسیور کلینڈر پر رکھتے ہوئے متفکرانہ انداز میں کہا۔ کوئی خاص بات؟ ہاں، اشفاق مجید وانی اور اس کے تمام ساتھی اپنے مراکز پر نہیں، یاسین ملک بھی؟ ہاں وہ بھی موجود نہیں، گویا سارے عقاب کسی مشن پر ایک ساتھ گئے ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے، آصف نے جواب دیا۔ ویسے حیرت کی بات یہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی آج کنگن نہیں گیا۔ میری اطلاعات کے مطابق غلام حسن کو اسلحہ کی کھیپ لینے کے لیے کنگن جانا تھا، جہاں سنبل نے انہیں کھیپ ملنے والی تھی۔ اللہ ٹائیگرز کے سیف اللہ کی اطلاع ہے کہ سنبل فشنگ سینٹر پر جو ہتھیار پہنچے ہیں انہیں کسی اور نے وصول کیا ہے۔ صورتحال خطرناک ہے، سکندر کو سوچ کر بولا۔ تم الفتح والوں کو لے کر گشت پر نکل جاؤ، میری بھی چھٹی ہی خبردار کر رہی ہے کہ آج کوئی اچھوتا واقعہ ہونے والا ہے۔ سرکاری سطح پر کیا سرگرمیاں ہیں؟ فوجی دستے سینٹرل جیل کے قریب کیمپ لگا چکے ہیں، آصف نے جواب دیا۔ ہری پربت فورٹ سے مخدوم صاحب کی مسجد تک بہت کڑا پہرہ لگا ہوا ہے، ڈل جھیل پر جامع تلاشی لی جا رہی ہے اور کشتیوں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ٹیپو کی کوئی اطلاع؟ کمانڈر اوبرائے ہوٹل کے گرد جمع ہو رہے ہیں، آصف نے جواب دیا۔ تم چوکس رہو، سکندر اٹھ گیا، میں زوبی کی طرف جا رہا ہوں، جیسے ہی کوئی اطلاع ملے مجھے فون کر دینا۔ آصف سر ہلانے لگا۔ سکندر کنٹرول روم سے نکل گیا، اسے اچانک ہی وحشت ہونے لگی تھی۔ بس بریک لگا دو بھائی، مشتاق نے نیلی کار نظر آتے ہی درخواست کی۔ بس ایک دھچکے کے ساتھ رک گئی۔ مسافر حیرت سے نوجوانوں کو دیکھنے لگے جو اچانک ہی اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ تمام مسافر اپنی جگہ بیٹھے رہے، اقبال نے کرخت لہجے میں خبردار کیا۔ اگر کسی نے بھی تیزی دکھانے کی کوشش کی تو وہ مارا جائے گا۔ بہن آپ پلیز، مشتاق نے پہلی بار ربیہ کی طرف دیکھ کر کہا۔ کیا مطلب؟ ربیہ اچھل پڑی، اسے اس کی توقع نہ تھی۔ آپ نیچے اتنے پلیز، مشتاق لون کا لہجہ بہت نرم تھا، کچھ ایسا جیسے وہ شرمندگی محسوس کر رہا ہو۔ میں سمجھی نہیں، ڈاکٹر ربیہ کی چہرے کی رنگت فق ہو گئی۔ آپ ہمارے ساتھ چلیں گی، مگر کہاں؟ اپنے بھائیوں کے ساتھ ان کے گھر۔ میں نہیں جاؤں گی، ربیہ کی آواز کانپ رہی تھی۔ آپ چلیں گی، مشتاق نے پستول لہرا کر کہا۔ جلدی جلدی کریں، میراج الدین نے دھاڑ کر کہا۔ مشتاق نے ربیہ کی طرف دیکھا، ربیہ نے ایک طویل سانس دی اور بہت دھیمے انداز میں پوچھا، تم کون ہو؟ کشمیر کے بیٹے، مشتاق نے جواب دیا۔ ربیہ مزید کچھ سنے بغیر بس سے اتر گئی، وہ سمجھ گئی تھی کہ اسے اغوا کیا جا رہا ہے۔ اغوا کرنے والے وہی مجاہدین ہیں جنہیں ان کا باپ دہشت گرد کہتا ہے، اسے یہ بھی اندازہ تھا کہ اس کے اغوا کی وجہ اس کے باپ کی وزارت ہے۔ بس جو ہی روانہ ہوئی نیلی کار تیزی سے ربیہ، مشتاق، میراج الدین، مصطفیٰ اور اقبال کے قریب آ کر رک گئی۔ گاڑی علی محمد میر چلا رہا تھا، اشفاق اور یاسین ملک بہت تیزی سے اگلی نشستوں پر منتقل ہو گئے۔ ہری اب، اشفاق نے چلا کر کہا۔ باقی تمام ساتھی مختلف سمتوں میں روانہ ہو گئے۔ نیلی کار بہت تیزی سے دائیں طرف دوڑ گئی۔ ہم نے آپ مفہوم میں آپ کو اغوا کیا ہے ڈاکٹر ربیہ سعید،
اشفاق نے پیچھے دیکھے بغیر کہا، ہم تعزیرات ہند کی مختلف دفعات کے تحت ملزم ضرور ہیں، لیکن کشمیری عوام کے ملزم نہیں۔ اس مرحلے پر میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کی عزت اور آبرو ہمیں بہت عزیز ہے، ہمارے لیے آپ بہن ہیں، آپ ہی بہن جیسی ہمارے گھر میں ہے۔ شکریہ، ربیہ نے خشک لہجے میں کہا۔ اس کی خود اعتمادی آہستہ آہستہ بحال ہو رہی تھی۔ کیا میں پوچھ سکتی ہوں کہ مجھے اغوا کیوں کیا گیا ہے؟ ضرور، ہم آپ کی رہائی کے بدلے اپنے ساتھیوں کی جیل سے رہائی کا مطالبہ کریں گے۔ کیا اس کے لیے میرا ہی اغوا ضروری تھا؟ یقیناً، اشفاق نے جواب دیا۔ برادر، ان کی آنکھوں پر پٹی باندھ دو، میں نہیں چاہتا کہ یہ راستہ پہچان لیں۔ نیلی کار بہت تیزی سے سوپور میں داخل ہوئی، جہاں جاوید اقبال کے گھر میں مہمانوں کے لیے سارے انتظامات موجود تھے۔ اس مکان کی چھت پر دو محافظ اقبال حسن اور اقبال گاندرو پہلے ہی چوکس تھے۔ مکان کے باہر بھی دو محافظ موجود تھے، جبکہ گلی میں چار حریت پسند مختلف مکانوں اور دکانوں کے آس پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ خوش آمدید۔ جاوید اقبال کی بہن نے ربیہ کا ہاتھ تھام لیا۔ آپ غیروں میں نہیں بہن، اپنوں میں ہیں، یہاں آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی۔ میں پھر بھی اپنے آپ کو قیدی ہی سمجھوں گی، ربیہ نے بڑے حوصلے کے ساتھ کہا۔ ایسا قیدی جس نے کوئی جرم نہیں کیا، یا شاید جس کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ مفتی سعید کی بیٹی ہے۔ آپ کے کمرے میں کوئی بلا اجازت نہیں آئے گا، مجھے اجازت لے کر اغوا نہیں کیا گیا۔ ربیہ ہنس پڑی۔ پھر بھی آپ مہمان ہیں، ہماری مہمان۔ جاوید اقبال کی بہن بھی ہنس پڑی۔ اسی لمحے کسی دوسرے کمرے میں خون کی گھنٹی بجنے لگی، اور وہ لڑکی جو خود کو میزبان کی بہن کہہ رہی تھی فوراً ہی وہاں سے چلی گئی۔ معزز سامعین حضرات، جدوجہد آزادی کشمیر کے ابتدائی دور کی داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔